साहिल सैफी साहिब। इनका सवाल ये था कि मुफ्ती साहिब आजकल जुलूस गौसिया निकाला जा रहा है। इस हवाले से आप रहनुमाई फरमाइए कि जुलूस गौसिया निकालना कैसा? देखिए, ये गुज़िश्ता 2-4 सालों से मुझे नज़र आना शुरू हुआ कि कुछ लोगों ने जुलूस गौसिया निकालना शुरू किया। मेरी इस हवाले से राय बड़ी क्लियर है कि जुलूस गौसिया ना निकाला जाए, और अगर कोई जुलूस गौसिया से मना करता है या कोई जुलूस गौसिया नहीं निकालता तो उसे आप बद मज़हब या खारिज अज़ अहले सुन्नत करार ना दें। हमारे एक दोस्त हैं प्रोफेसर इस्माइल बदायूनी साहिब, दामजिल्लुहुल आली, उन्होंने इस हवाले से एक पोस्ट लिखी। हमारी एक ग्रुप है, उसके अंदर भी गुफ्तगू हो रही थी, तो लोगों ने तनकीद करना शुरू कर दी। अब आप एक लम्हे के लिए एक चीज़ को समझिए कि आप जुलूस गौसिया निकालेंगे, कल कोई सुन्नी जुलूस चिश्तिया निकालेगा, परसों जुलूस सोहरवर्दिया निकालेगा, तरसों जुलूस रिफाइया निकालेगा। इसी तरह बर्थडे का मामला है कि आज एक पीर की बर्थडे मनाई जाएगी, कल दूसरे की, परसों तीसरे की। आपका मसलक अहले सुन्नत व जमाअत तमाशा बन के रह जाएगा, और उसे तमाशा बनवाने वाले कौन है? आप लोग। कौन से लोग? जज्बाती लोग। मुझे तो हैरत होती है ऐसे लोगों पर कि किस तरह आप इन चीजों को शुरू कर देते हैं, और फिर जुलूसे मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबूत पर उम्रें लगा दी उसके जवाज को बयान करने के लिए। आप आए अचानक बीच में उठ के आपने जुलूस गौसिया शुरू कर दिया। अब मुझे बताया गया कि पाकिस्तान के 4 शहरों में ये जुलूस निकाला गया है। अब कुछ जो लोग 11वीं मनाने के लिए गए हैं वो वहां पर गलियों के अंदर जुलूस निकालेंगे। अब आप कहेंगे जी जवाज है, हम दलील लेकर आते हैं, फिर आप सारी जिंदगी इसी में लगे रहें, और कल आपके ऊपर एक ठप्पा लगा दिया जाएगा कि जाहिल कौम है, बिदती कौम है। ठीक है, अब आप कहेंगे हमारे यहां तो बिदत हसना ही होती है। मेरे भाई, आप क्या किस रविश पर चल रहे हैं? और आपको उलमा के पीछे चलना चाहिए। मुझे हैरत होती है कि इस तरह की नई चीजें जो हमारे मसलक में आती हैं तो हमारे मसलक के जो बड़े उलमा हैं वो क्यों इससे नहीं रोकते? आपका मनसब है, और अगर नहीं रोक सकते तो आप हट जाइए, किसी और को जगह दे दीजिए। आपको उस पर फतवा देना चाहिए, वरना इस तरह तमाशा बनता चला जाएगा। जुलूस हमारे यहां आप जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के जुलूस, इसके अलावा कोई जुलूस नहीं होता था। अब आप कहेंगे ये बात कैसे? मैं आपको हवाला दिए देता हूं। फतावा रिजविया की 23वीं जिल्द है, 400 समथिंग सफ़ा नंबर है। आला हजरत फाजिल बरेली रहमहुल्लाह कितने बड़े आशिक गौसे आजम है। आपसे सवाल किया गया कि 11वीं शरीफ पर हुजूर गौसे आजम रदी अल्लाह अन्हो की ताजीम के लिए क़याम करना कैसा? गौसे आजम रदी अल्लाह अन्हो के हवाले से पूछा गया, तो आला हजरत फाजिल बरेली रहमहुल्लाह ने उसके जवाब में फरमाया कि अगरचे क़याम अच्छी बात है, ताज़ीम अच्छी बात है, लेकिन ये जो क़याम और ताज़ीम है ये ख़ास है हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ज़िक्र के साथ, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ज़िक्र के हवाले से मैं वो इबारत आपको सुनाता हूँ एग्जैक्ट, ताकि आपको समझ में आए कि जो हम इस पर गुफ्तगू कर रहे हैं उससे क्यों कर बचना चाहिए। फतावा रिजविया जिल्द नंबर 23 सफ़ा नंबर 407 है। सवाल ये था कि 11वीं शरीफ में सवाल कहाँ गया? ये फरमाते हैं, सवाल ये किया गया कि क्या फरमाते हैं उलमाए दीन और मुफ्तियान शरामतीन इस मसले में कि हज़रत पीराने पीर दस्तगीर गौसे आज़म की 11वीं शरीफ में ताज़ीम को उठना जायज़ है या नहीं? ताज़ीम को उठना जायज़ है या नहीं, ये सवाल हुआ आला हज़रत से। जवाब क्या दिया? आला हज़रत फरमाते हैं कि 11वीं शरीफ में क़याम से कोई मुमानात शरइया नहीं। जुलूस के हवाले से भी लोग क्या कहेंगे? शरीयत में तो इसकी कोई मुमानात नहीं, मगर आला हज़रत क्या कह रहे हैं? मगर ये ताज़ीम उर्फ़ मुस्लिमीन में, यानी मुसलमानों के उर्फ़ में ज़िक्र अक़दस हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास हो रही है। इस तख़सीस का लिहाज चाहिए, यानी इस तख़सीस को ख़त्म नहीं करना चाहिए। तो जिस तरह वहाँ पर क़याम ताज़ीम की बात है, इसी तरह जुलूस का मामला है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीलाद के साथ ख़ास है। और फिर इस तरह आप रविश डालना शुरू करेंगे तो आप सोचिए कि कितना बढ़ते चले जाएंगे। जुलूस गौसिया हो रहा है जी, अच्छा कोई आपको कह रहा है ना करें तो आप उसके ऊपर फतवे लगाना शुरू कर दें। ऐसे जाहिल लोगों की वजह से ही हमारे मसलक का फिर तमाशा बनता है, जाहिल खोतबा और जज्बाती लोग।
تو اس لیے میری گزارش یہ ہوگی سیفی صاحب جو آپ نے سوال کیا کہ اپنے آپ کو اس سے دور رکھیں، اور علماء کو چاہیے کہ ابھی روک دیں، ٹھیک ہے؟ ابھی روک دیں اور منع کر دیں کہ بھئی اس طرح کا کوئی جلوس ہمارے مسلک میں نہیں نکالا جائے، ورنہ جب یہ بڑھ گیا، آپ روکنا بھی چاہیں گے، یہ نہیں رکے گا، پھر اس کے اوپر مناظرے ہوں گے، تنقیدیں ہوں گی، اور آپ کا ایک پرسیپشن، مجھے ایک چیز سے شدید تکلیف ہوتی ہے، کوئی بندہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اگر اس کی وجہ سے میرے مسلک کا تماشا لگے گا، میں اسے کک آؤٹ کروں گا، نکال دوں گا۔ شخصیت کو نہیں بچانا، مسلک کو بچانا ہے، کوئی ہی شخص کیوں نہ ہو، یہ اصول ہونا چاہیے۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے، دیکھیں جب ہم کتابیں پڑھتے ہیں نا، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمہ اللہ، جس کی نسبت سے ہم بریلوی، کتنا بڑا علم تھا، الفضل ما شہدت بہ الاعداء، دشمن بھی کہتے تھے کہ احمد رضا اپنے زمانے کا بڑا عالم تھا، ان سے ہماری نسبت۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ اپنے زمانے کے اتنے بڑے عالم کہ آپ کی جو مجلس لگتی تھی اس میں درس قرآن ہوتا تھا، درس حدیث ہوتی تھی، درس فقہ ہوتا تھا، کتابیں آپ پڑھیے، فتوح الغیب پڑھیں، کیا توحید آپ نے بیان فرمائی ہے، سر الاسرار پڑھیں آپ، فتح الربانی پڑھیں آپ، پھر علمی کام انہوں نے کتنا کیا، تفسیر جیلانی آپ پڑھیں، ٹوٹل علمی تفسیر ہے، فقہی تفسیر ہے، تصوف کی بہت کم گفتگو آپ کو ملے گی، اتنا بڑا علم ہم نے کہاں تک رکھ دیا، عرس تک، کہاں تک رکھ دیا، کرامات کے بیان تک، کہاں تک رکھ دیا، جلوس تک، ٹھیک ہے؟ اور ہم نے انہی چیزوں کے اندر اپنے آپ کو الجھا دیا، آپ آگے کیا کریں گے؟ تو اس لیے میری رائے بڑی کلیئر ہے کہ محبت غوث اعظم رضی اللہ عنہ الحمدللہ وراء الورا، عشق غوث اعظم رضی اللہ عنہ وراء الورا، لیکن مسلک میں جب آپ اس طرح کی چیزیں شروع کر دیں گے، اس کا آغاز کر دیں گے، تو پھر آپ کا تماشا لگے گا، اور میرے مسلک کا کسی کی وجہ سے تماشا لگے گا، میں اس کی تردید بھی کروں گا، اس کی حوصلہ شکنی بھی کروں گا، اور آپ کو بھی سمجھنا چاہیے کہ پھر یہ سلسلہ کہاں جا کے رکے گا، پھر ہر مرید اپنے پیر کا جلوس نکال رہا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور بعض تو پیر ایسے ہیں کہ جن کا جلوس نکالنا بنتا ہے، کہ انہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا ہے، دین اسلام کی صورت کو مسخ کر کے رکھا ہوا ہے، پھر ہر سلسلے والے کہیں گے بھائی ٹھیک ہے، قادری نکال رہے ہیں تو نقشبندی کیوں پیچھے رہیں، سہر وردی کیوں پیچھے رہیں؟ تو جو چیز ہمارے اکابر نے نہیں کی، آپ کیوں کر رہے ہیں؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلی رحمہ اللہ فنا فی الغوث اعظم تھے، اور اتنا بڑا علمی نام، اعلیٰ حضرت بلا وجہ کسی سے متاثر نہیں ہوتے، اس کے باوجود انہوں نے کبھی جلوس نہیں نکلوایا، بلکہ سوال میں نے آپ کے سامنے قیام تعظیمی کے حوالے سے کیا تو انہوں نے کہا کہ اس عرف کا خیال رکھنا چاہیے، ہم لوگ اس چیز کو نہیں سمجھتے۔ اچھا، پھر کچھ لوگ کون ہوتے ہیں، کولو کے بیل، وہ جو بیل چل رہا ہوتا ہے نا، ایک کولو کا بیل جسے کہا جاتا ہے، کہ وہ گھومتا رہتا ہے اس لکڑی کے ساتھ کنویں کے گرد، گھومتے گھومتے وہ جہاں سے چلتا ہے وہیں پہ کھڑا ہوا ہوتا ہے۔ اب ہمارے ہاں پبلک کا رجحان بن جاتا ہے، اب اس پبلک کے رجحان میں کئی لوگ کہتے ہیں کیا کریں، پبلک ڈیمانڈ ہے، اور میرے بھائی آپ پبلک ڈیمانڈ کے لیے، عالم کا کام کیا ہوتا ہے کہ پبلک اگر کوئی ایسا کام کر رہی ہے جس کی جو اسلام کے خلاف ہے، یا جس کی وجہ سے تنقید ہو سکتی ہے، نقصان ہو سکتا ہے، آپ کو ایسی وضاحتیں دینی پڑتی ہیں جو کہ معتبر نہیں ہوتی، تو آپ پبلک کے رجحان کو بدلیں گے، نہ یہ کہ آپ کہیں گے اسی رجحان کے اندر رچ جائیں، بس جائیں۔ تو اس لیے عقل سے کام لینا چاہیے۔ ہمارے ہاں جو عمومی طور پر یہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں نا، یہ سارے بیچارے لائق رحم ہوتے ہیں، جہلا ہوتے ہیں، ان کے اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات ہوتے ہیں، کسی کا مالی مفاد ہوتا ہے، کسی کا جو ہے وہ چلیں اشارہ ہو جائے گا، میں نہیں کرتا، کہ بعض لوگ جو ہے نا، ان کو ایسے لوگ مل جاتے ہیں کہ جو اپنے ذاتی مالی مفادات کے لیے اس طرح کی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے یہ بالکل درست نہیں ہے۔ میری گزارش یہ ہوگی درد دل کے ساتھ اہل سنت و جماعت کے سمجھدار لوگوں سے، کہ اس کو وقت پر روک دیا جائے، ورنہ یہ آگے چل کے ہمارے مسلک کے لیے شدید نقصان کا سبب بنے گا۔ اور اگر آپ کو کوئی سمجھا رہا ہے تو آپ اس پر بلا وجہ تنقید مت کیجیے، اسے اہل سنت و جماعت سے نکالیے مت، اس کے درد کو سمجھیے، درد دل کو سمجھیے، اور خود سوچیں۔ ہوتا کیا ہے کہ ہمارے اوپر کوئی شخص ہے نا جس سے ہم پیار کرتے ہیں، اس نے شروع کیا، اب آپ کہیں گے چونکہ اس نے شروع کیا ٹھیک ہے، مسلک کو جو نقصان پہنچ رہا ہے پہنچنے دو۔ جاہل قسم کے بعض لوگ ہوتے ہیں، آپ یہ مت دیکھیے، آپ یہ دیکھیے کہ یہ جا کے رکے گا کہاں پہ، اور پھر اس کی وجہ سے لوگ کہیں گے دیکھو یہ بریلوی طبقہ، سہروردی جلوس الگ نکل رہا ہے، قادری جلوس الگ نکل رہا ہے، جو چیز نہیں کی گئی ہے آپ اس میں مت جائیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو عقل سلیم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے مطابق زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔